أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اس دل فریب، آرام دہ اور پر آسائش زندگی کے بعد آنے والے تمام مراحل انتہائی کٹھن اور تکلیف دہ ہیں. سب سے پہلا مرحلہ موت کا ہے. موت وہ کڑوا گھونٹ ہے جسے ہر جاندار نے پینا ہے. اللہ تعالیٰ سورہ قاف میں ارشاد فرماتا ہے، وَجَاءَتْ سَكْرَةُ الْمَوْتِ بِالْحَقِّ ذَلِكَ مَا كُنْتَ مِنْهُ تَحِيدُ. اور موت کی بے ہوشی حق لے کر آ پہنچی، یہی ہے جس سے تو بھاگتا پھرتا تھا. یہ وہ کیفیت ہے جس کا سامنا ہر انسان کو کرنا پڑتا ہے. ام المؤمنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، جس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر سکرات الموت طاری ہوئی تو آپ شدت تکلیف سے اپنے چہرے پر ہاتھ پھیرتے اور فرماتے، لا الہ الا اللہ ان للموت لسکرات، یعنی موت کی تکلیف بڑی شدید ہے. برادران اسلام، انسان موت سے بچنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرتا ہے، مگر سب کچھ ہونے کے باوجود کوئی بھی چیز اس کے لیے فائدہ مند ثابت نہیں ہوتی. اور اسی کیفیت کو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں سورۃ القیامہ میں یوں بیان فرمایا ہے، کلا اذا بلغت التراقی وقیل من راق وظن انه الفراق. ہرگز نہیں جب روح حلق تک پہنچ جائے گی اور وہ کہے گا کہ کوئی جھاڑ پونگ کرنے والا ہے، اور جان لیا اس نے کہ یہ وقت جدائی کا ہے. والتفت الساق بالساق، اور پنڈلی سے پنڈلی لپٹ جائے گی، یعنی تمام سختیاں جمع ہو کر لپٹ جائیں گی. خواہش ہوگی کہ بدن سے روح نکل جائے جو اس سے لپٹی ہوئی ہے اور اس کے ساتھ ہے. الى ربك يومئذ المساق، آج تیرے پروردگار کی طرف چلنا ہے. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى، اس نے نہ تو تصدیق کی نہ نماز ادا کی، بلکہ جھٹلایا اور روح گردانی کی. اور ایک مقام پر اللہ تعالیٰ نے سورۃ الواقعہ میں ارشاد فرمایا، فلولا اذا بلغت الحلقوم وانتم حينئذ تنظرون ونحن اقرب اليه منكم ولكن لا تبصرون. یعنی جب روح حلق تک پہنچتی ہے اور تم اس حالت میں موت کے آنے کا منظر دیکھ رہے ہوتے ہو، حالانکہ ہم اپنے علم اور فرشتوں کے ذریعے سے مرنے والے کے تم سے زیادہ قریب ہوتے ہیں، مگر تم نہیں دیکھ سکتے. فلولا ان کنتم غیر مدینین ترجعونها ان کنتم صادقین، اگر تم کسی کے زیر اثر نہیں اور اس دعوے میں سچے ہو تو ذرا اس روح کو تو لٹاؤ. یعنی موت کے وقت روح قبض کرنے والے فرشتے میت کے قریب ہوتے ہیں، مگر وہ کسی کو نظر نہیں آتے، اور جب وہ اس کی روح قبض کرتے ہیں تو دنیا کی کوئی بھی طاقت اس کی روح کو نہ روک سکتی ہے اور نہ ہی واپس لٹا سکتی ہے. اسی طرح جناب براء بن عازب رضی اللہ عنہ سے مروی حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مومن اور کافر کی روح قبض ہونے کی کیفیت بیان فرمائی ہے. جب ملک الموت کسی مومن کی روح قبض کرنے کے لیے آتے ہیں تو ان کے پاس جنت کے غلافوں میں سے ایک مہکتا ہوا غلاف ہوتا ہے. وہ مومن کے جسم سے روح قبض کر کے روح اس غلاف میں رکھتے ہیں، اور اسی پل ان کے ساتھی فرشتے ان سے فوراً مومن کی روح لے لیتے ہیں. اور قرآن کریم بھی مومن کی روح قبض ہونے کی اس کیفیت کو سورۃ الفجر میں بیان فرماتا ہے، یا ایتها النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیة مرضیة
فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. اطمینان والی روح، تو اپنے رب کی طرف لوٹ چل، اس طرح کہ تو اس سے راضی ہو، وہ تجھ سے خوش، بس میرے خاص بندوں میں داخل ہو جا اور میری جنت میں چلی جا. پھر فرشتے اس پاکیزہ روح کو لے کر آسمان کی طرف چڑھتے ہیں، جہاں جہاں سے روح گزرتی ہے فضا مہکتی جاتی ہے. جب روح بارگاہ الہی میں پہنچتی ہے تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ میرے اس بندے کے نامہ اعمال کو علیین میں لکھ دو اور اسے زمین کی طرف لٹا دو قبر میں سوال و جواب کے لیے. معاذ اللہ، مگر جب کافر و مشرکین کی روح قبض کرنے کے لیے ملک الموت آتے ہیں تو ان کے پاس جہنم کا ایک ٹاٹ ہوتا ہے. اس کیفیت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں یوں بیان فرمایا ہے: وَلَوْ تَرَى إِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُو أَيْدِيهِمْ أَخْرِجُوا أَنفُسَكُمْ الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ الْعَذَابَ الْهُونِ بِمَا كُنتُمْ تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. سورة الانعام آیت نمبر 93. اور اگر آپ اس وقت دیکھیں جبکہ یہ ظالم نافرمان لوگ موت کی سختیوں میں ہوں گے اور فرشتے اپنے ہاتھ بڑھا رہے ہوں گے کہ ہاں اپنی جانیں نکالو، آج تم کو ذلت کی سزا دی جائے گی، اس سبب سے کہ تم اللہ تعالیٰ کے ذمے جھوٹی باتیں لگاتے تھے اور تم اللہ تعالیٰ کی آیات سے تکبر کرتے تھے. پھر فرشتے اس بدبخت روح کو لے کر آسمان دنیا کی طرف چڑھتے ہیں. آسمان دنیا کے پہرے دار فرشتے پوچھتے ہیں یہ کس کی بدبخت روح ہے، تو بتلایا جاتا ہے فلاں بن فلاں ہے. تب اس کافر نافرمان کی روح کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولے جاتے، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا: إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. سورۃ الاعراف آیت نمبر 40. جن لوگوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا اور ان سے تکبر کیا، ان کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے اور نہ وہ لوگ کبھی جنت میں جائیں گے جب تک کہ اونٹ سوئی کے ناکے کے اندر سے نہ چلا جائے، اور ہم مجرم لوگوں کو ایسی ہی سزا دیتے ہیں. یعنی جس طرح بڑے اونٹ کا چھوٹی سوئی کے ناکے میں جانا ناممکن ہے، اس طرح کفار و مشرکین کا داخلہ بھی جنت میں ناممکن ہے. پھر اللہ تبارک و تعالی حکم دیتا ہے کہ میرے اس بندے کے نامہ اعمال کو سجین میں لکھ دو، پھر اس کی روح کو زمین پر پٹخ دیا جاتا ہے. سیدنا ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ ہم ایک جنازے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تدفین سے فارغ ہوئے تو لوگ واپس پلٹنے لگے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: اب وہ تمہارے جوتوں کی آواز سنے گا. اس کے پاس دو فرشتے جن کے نام منکر اور نکیر ہیں، وہ اپنے دانتوں سے زمین اکھیڑتے ہوئے، اپنے بالوں سے زمین رونتے ہوئے آئیں گے، جن کی آنکھیں لوہے کے دیگچے جیسی بڑی بڑی ہیں، دانت گائے کے سینگ کی طرح ہیں، اور آواز بجلی کی گرج جیسی ہے. وہ دونوں اس کو بٹھائیں گے اور سوال کریں گے کہ تو کس کی عبادت کرتا تھا اور تیرا نبی کون تھا؟ اگر وہ اللہ کی عبادت کرنے والوں میں سے تھا تو کہے گا میں اللہ کی عبادت کرتا ہوں اور میرے نبی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، جو ہمارے پاس نبوت کے واضح دلائل اور ہدایت لے کر آئے. ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کی. یہی مطلب ہے اللہ تعالیٰ کے ارشاد مبارک کا: یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیاۃ الدنیا وفی الآخرة ویضل اللہ الظالمین ويفعل الله ما يشاء. ایمان والوں کو اللہ تعالیٰ پکی بات کے ساتھ مضبوط رکھتا ہے، دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت میں بھی. ہاں، ظالم نافرمان لوگوں کو اللہ بہکا دیتا ہے اور اللہ جو چاہے کر گزرے. پھر اسے کہا جاتا ہے ایمان پر تو زندہ رہا، ایمان پر تیری موت ہوئی، اور ایمان پر ہی تو اٹھے گا.
جس کے لیے جنت کی طرف ایک دروازہ کھول دیا جاتا ہے اور مومن آدمی جنت کی بہاریں اور رونقیں دیکھتا رہتا ہے۔ پھر اس کی قبر 70 ہاتھ یعنی 35 میٹر کھلی کر دی جاتی ہے، قبر کو روشن کر دیا جاتا ہے اور پھر اسے کہا جاتا ہے سو جا۔ آدمی کہتا ہے میں اپنے اہل و عیال کے پاس واپس جانا چاہتا ہوں تاکہ انہیں اپنے نیک انجام کی خبر دوں۔ جواب میں فرشتے کہتے ہیں یہ ممکن نہیں، اب تم دلہن کی طرح سو جاؤ، حتیٰ کہ قیامت کے روز اللہ تعالیٰ اسے اس کی خوابگاہ سے جگائے گا۔ اگر مرنے والا اللہ اور اس کے رسول کے بارے میں شک کرنے والوں اور نافرمانوں میں سے ہو تو وہ فرشتوں کے سوالوں کے جواب میں کہتا ہے میں نہیں جانتا، بس میں نے لوگوں کو کچھ کہتے سنا اور میں نے بھی وہی بات کہی۔ یہ جواب سن کر فرشتے اس کے دماغ پر لوہے کے گرزوں سے مارنا شروع کر دیتا ہے، یہ گرز اگر پہاڑ پر مارا جائے تو پہاڑ بھی ریزہ ریزہ ہو جائے اور وہ بری طرح چیخنے چلانے لگتا ہے۔ اس کی آواز جن و انس کے علاوہ ہر جاندار مخلوق سنتی ہے، میت کی آواز اگر انسان سن لے تو بے ہوش ہو جائے۔ پھر اس کے لیے جہنم کی طرف ایک دروازہ کھول دیا جاتا ہے اور اس پر اس قدر زہریلے بچھو اور اجدہے مسلط کیے جاتے ہیں کہ اگر ان میں سے کوئی ایک بچھو یا سانپ زمین پر پھونک مار دے تو کوئی چیز پیدا نہ ہو۔ یہ اللہ کے نافرمان بندے کو قیامت کے دن تک دستے اور زخمی کرتے رہتے ہیں۔ پھر زمین کو حکم دیا جاتا ہے کہ اس نافرمان کو جکڑ لے، قبر اسے جکڑ لیتی ہے حتیٰ کہ اس کی ایک طرف کی پسلیاں دوسری طرف کی پسلیوں میں دھنس جاتی ہیں۔ برادران اسلام، ہماری اس مختصر سی گفتگو سے اصل مقصود یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کریں، اس کا تقوی اختیار کریں، اس کے احکام کی پابندی کریں، اس کی حدود سے تجاوز نہ کریں۔ قوله تعالی فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ إِنِّي لَكُم مِّنْهُ نَذِيرٌ مُّبِينٌ، بس تم اللہ کی طرف دوڑو یعنی اس کی طرف رجوع کرو، یقیناً میں تمہیں اس کی طرف سے صاف صاف تنبیہ کرنے والا ہوں۔ وقوله تعالی وَأَنِيبُوا إِلَى رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا لَهُ مِن قَبْلِ أَن يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ ثُمَّ لَا تُنصَرُونَ۔ تم سب اپنے پروردگار کی طرف جھک پڑو اور اس کے حکم کی فرما برداری کرو اس سے پہلے کہ تمہارے پاس عذاب آ جائے اور پھر تمہاری مدد نہ کی جائے۔ وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنزِلَ إِلَيْكُم مِّن رَّبِّكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ بَغْتَةً وَأَنتُمْ لَا تَشْعُرُونَ۔ اور پیروی کرو اس بہترین چیز کی جو تمہاری طرف تمہارے پروردگار کی طرف سے نازل کی گئی ہے یعنی قرآن و سنت کی، اس سے پہلے کہ تم پر اچانک عذاب آ جائے اور تمہیں خبر بھی نہ ہو۔ تقول نفس یا حسرت علی ما فرطت فی جنب اللہ وَإِن كُنتُ لَمِنَ السَّاخِرِينَ۔ ایسا نہ ہو کہ کوئی شخص کہے ہائے افسوس اس بات پر کہ میں نے اللہ تعالیٰ کے حق میں کوتاہی کی بلکہ میں تو مذاق اڑانے والوں میں ہی رہا۔ او تقول لو ان اللہ ہدانی لکنت من المتقین، یا کہے کہ اگر اللہ مجھے ہدایت کرتا تو میں بھی پرہیزگار لوگوں میں ہوتا۔ او تقول حین تر العذاب لو ان لی کرۃ فاکون من المحسنین، یا عذاب کو دیکھ کر کہے کاش کہ کسی طرح میرا لوٹ جانا ممکن ہوتا تو میں بھی نیکوکاروں میں ہو جاتا۔ بَلَا قَدْ جَاءَتْكَ آيَاتِي فَكَذَّبْتَ بِهَا وَاسْتَكْبَرْتَ وَكُنْتَ مِنَ الْكَافِرِينَ۔ ہاں ہاں بے شک تیرے پاس میری آیتیں پہنچ چکی تھیں جنہیں تو نے جھٹلایا اور غرور و تکبر کیا اور تو تھا ہی کافروں یعنی نافرمانوں میں۔ برادران اسلام،
اگر آج ہم نے اپنی زندگی اللہ تبارک و تعالی کی نافرمانی میں بسر کر دی تو کل یعنی مرنے کے بعد ہمارے پاس حسرت و ندامت کی سوا کچھ نہ ہوگا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين. Thank you.